लेडी प्रोफेसर कहां से लाएंगे? मेरे अजीजों, बर्दाश्त और इंसाफ, ये मदीना मुनव्वरा की तरस की रियासत की बात होती है ना, कोई नहीं बना सकता। मैं आपको बड़ा सीधी सी बात कहूं, ये बनाने के लिए हम सबको अपने अंदर निजाम मुस्तफा नाफिज करना होगा। मुझे बताएं, ये बाहर रेड़ी वाला जो खड़ा है, क्या ये सच नहीं है कि वो पैसे तो अच्छी चीज दिखा के उसके लेता है और जब उसका बस चलता है तो साथ ही वो हिस्सा शामिल कर देता है? ये सच नहीं है? कितनों के हाथ काटेंगे हम, कितने को पांव काटेंगे आप? किरदार साजी की तरफ जाना होगा। ये निजाम मुस्तफा अपने घरों में नाफिज करना होगा। खुदा की कसम, जब हमने अपने घरों में इसको नाफिज कर दिया, ऑटोमेटिक ये मुल्क के अंदर नाफिज हो जाएगा। जब मैं अपने घर में इसके लिए तैयार नहीं हूं, इश्क का तो तकाजा यह होता है कि महबूब जो बात कहे उसको माना जाए। मेरे और आपके आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि झूठ ना बोलो, सारा दिन झूठ बोलते हैं। गीबत ना करो, सारा दिन गीबत करते हैं। झूठी बात ना फैलाओ। अब ये आला आ गया है, ना तहकीक, ना कोई बात, ना कुछ, उठाया और उसको आगे भेज दिया। कल कोई बात कर रहा था, मैंने कहा यार इसका सबसे बड़ा निशाना तो मैं बनता हूं। मैं हज पे बैठा था हरम में, मक्का मुकरमा में, इशा की नमाज पढ़ के। यहां पाकिस्तान में एक चैनल चला रहा था, ताहिर अशरफी साहब गिरफ्तार हो गए, उनकी गाड़ी से शराब बरामद हो गई। मैं किसके पास जाऊं? मैं कहां गिला शिकवा करूं? मैं हज पे अपने बच्चों के साथ हर में मक्का में बैठा हुआ था, बैतुल्ला के अंदर बैठा हुआ था। जब मैंने आके यहां पूछा वकला से, उन्होंने कहा जी ज्यादा बड़ा लंबा चौड़ा 20-25 साल केस के बाद वो आके कह देंगे जी सॉरी, बात खत्म हो गई। मैंने कहा यार मेरे पास इतना माले हराम तो कोई नहीं है कि मैं इस काम पे लगाऊंगे अदालतों में, तो लिहाजा जो कहना था कह दिया। आप जिसका, जब आप लोगों में से, नौजवानों में से, आपसे मुराद ये है, कोई राजी नाराज हो जाए, कोई पार्टी नाराज हो जाए, उसी को उठा के चलाते रहते हैं, लेकिन इसका अजर मुझे अल्लाह से मिलना है। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर मुझे गीबत करनी होती तो मैं अपनी मां की गीबत करता। तो शागिर्दों ने कहा वो क्यों? कहा उसको सवाब तो होता। अपनी तरफ से हम उसका नुकसान कर रहे होते हैं गीबत करके, उसका फायदा हो रहा होता है। तो मेरे नौजवानों, मुस्तकबिल आपका है, आपने आगे बढ़ना है। अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जुमे का तकरीबन सबसे बड़ा इज्तिमा मेरा होता है, तो पंजाब यूनिवर्सिटी के नौजवान कुछ मेरे पास है। उन्होंने कहा जी आप बताएं हम मौलाना तारक जमील साहब को माने कि खादम रिजवी साहब को माने? मैंने कहा यार 3-4 चीजें मैं आपसे पूछता हूं, अगर उसमें इख्तलाफ है फिर कोई। मैंने कहा मौलाना तारक जमील ने कभी कहा कि 6 नमाजें हैं? उन्होंने कहा जी नहीं 5 ही कहते हैं। मैंने कहा अल्लामा खादम रिजवी साहब ने कभी कहा 6 नमाजें हैं? उन्होंने कहा नहीं जी 5 ही कहते हैं। तो मैंने कहा आज से ये तो शुरू कर लो ना, इस पे हमारा इत्तेफाक है सबका। फिर मैंने अगला सवाल उनसे किया, मैंने कहा बताओ कभी खादम रिजवी साहब ने कहा हो कि झूठ बोलो? कहा जी नहीं कहा। मैंने कहा मौलाना तारक जमील ने कहा होगा? नहीं। तो मैंने कहा चलो आज से सच शुरू करते हैं, कोशिश तो कर लो। इस तरह 4-5-6 चीजें मैंने कही। मैंने कहा यार इन पर हमारा इत्तेफाक है, इससे आगाज कर लेते हैं, जब इस पर अमल हो जाए फिर आगे चल पड़ेंगे। अल्लाह की तौहीद पर हमारा ईमान है कि अल्लाह एक है। हमारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत और नामूस रिसालत पर हमारा ईमान है। असहाब रसूल और अहले बैत की अजमत और सदाकत पर हमारा ईमान है। और लोगों के साथ हुस्ने सलूक, इन सब पे तमाम मकातिब फिक्र मुत्तफिक हैं। आओ पहले इस तरफ आगे बढ़ें, इस पर भी सबका इत्तिफाक है। अब मैं इस्लाम से दूसरे मज़ाहब की बात कर रहा हूं।
کیا جو اپنے ماں باپ کی خدمت کرے گا عزت و عظمت پائے گا، اس پر سب کا اتفاق ہے۔ آؤ اس سے شروع کر لیں۔ اس پر سب کا اتفاق ہے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ آؤ اس سے شروع کر لیں۔ یہ جو الجھنے ہیں ان کو دور کر لیں۔ ایک بات یاد رکھو، یہ جو پاکستان ہے یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نام پر بنا ہے۔ یہاں پر نہ کبھی ناموس رسالت کو کوئی خطرہ ہو سکتا ہے، نہ عقیدہ ختم نبوت کو کوئی خطرہ ہو سکتا ہے۔ یاد رکھنا یہ بات۔ ہمیں ہر وقت ڈرا کے رکھتے ہونے لگا۔ بات سنو، مولویوں سے زیادہ سینہ چوڑا کر کے عقیدہ ختم نبوت اور ناموس رسالت پہ گولی کھانے والے بغیر داڑھی والے ہوتے ہیں، نہیں تو تاریخ چیک کر لو۔ کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میری محبت جو ہے وہ کسی کی وجہ سے نہیں ہے، وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے ہے۔ آپ مجھ سے زیادہ محبت کرنے والے ہو سکتے ہیں، یہ سرٹیفکیٹ کسی کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے یہ جو ہر وقت پریشان رہتے ہو، پتہ نہیں مولانا صاحب کیا ہو جائے گا، کچھ نہیں ہو سکتا۔ جب تک اس ملک کے لوگ، ان کا ضمیر، ان کا ایمان زندہ ہے، یہاں کوئی عقیدہ ختم نبوت و ناموس رسالت پہ حملہ نہیں کر سکتا ہے۔ دوسری بات، آخری بات کرنا چاہتا ہوں، مختلف مکاتب فکر کا آپس کا اختلاف۔ دیکھو میں تمہیں فارمولا سیدھا سا بتا دوں کہ اپنا مسلک چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ پیغام پاکستان آپ دیکھ رہے ہیں، مونوگرام بھی، وہ موٹی کتاب ہے، اور یہ آئین پاکستان کے بعد سب سے بڑی متفقہ دستاویز ہے اس پاکستان کے اندر، جس سے پوری دنیا مستفید ہو رہی ہے۔ جب میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں تو یہ 4 چیزیں ہیں۔ ایک، اپنا مسلک چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ 2، جیو اور جینے دو۔ یہ ہے پیغام پاکستان، اور یہی قائد اعظم محمد علی جناح کا پیغام تھا۔ یہاں پر رہنے والا مسیحی ہو، ہندو ہو، سکھ ہو یا کوئی اور اقلیت ہو، اس کو حق ہے کہ آئین اور قانون نے اسے جو حق دیا ہے وہ بھرپور طریقے سے اس پہ عمل کرے۔ آج کہا جاتا ہے جبری مذہب کی تبدیلی، میرا دین تو اس کا قائل ہی نہیں ہے۔ صاحبزادہ صاحب بیٹھے ہیں، جو مجھے آپ بتائیے یہ 2-3 راستے ہیں داخل ہونے کے، اگر وائس چانسلر صاحب ابھی آرڈر جاری کر دیں کہ ان 3-4 راستوں سے کوئی بندہ اندر نہیں آ سکتا، تو جو آئے گا اگر تو وائلیشن کر کے آئے گا نا، اسے مانا تو نہیں جائے گا، اسے کہا جائے گا یہ وائلیشن کر کے آیا۔ میرا دین بھی یہ ہے کہ جس نے اسلام کی حقانیت کو سمجھ کر اسلام میں آنا ہے اس کے لیے تو دروازے کھلے ہیں، کوئی جبر کی بنیاد پہ کسی کو مسلمان نہیں بنا سکتا، اور اس پر پاکستان نہیں، میں اور آپ کون ہیں؟ یہ تو قرآن کا حکم ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین جبر کا نام نہیں ہے، اسلام محبت کا نام ہے، رواداری کا نام ہے، اخوت کا نام ہے۔ اسلام نے تو ان کو بھی معافی دی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سامنے بیٹھے ہوتے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو علم تھا کہ یہ منافق ہیں، ان کو بھی کچھ نہیں کہا۔ اب میں کیا کروں، آپ تک بات پہنچتی نہیں ہے۔ آج ہے ہم میں سے کوئی اتنا دل گردہ رکھتا خانقاہوں کو چھوڑ دیں کہ اپنی مسجد میں کسی مسیح کو کہے کہ تو یہاں عبادت کر لے؟ کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے نا۔ ہم تو ایک دوسرے کو نہیں کرنے دیتے، مسیحی تو پھر غیر مذہب والا ہو جائے گا۔ تو مجھے بتائیے یہ مسجدیں ساری کی ساری جمع ہو جائیں، بیت اللہ کے بعد مسجد نبوی کی عظمت کو پہنچ سکتی ہیں؟ بول دیں ذرا زور سے بولیں، پہنچ سکتی ہیں؟ اور ہم سارے کائنات کے مولوی جمع ہو جائیں، فقیہ جمع ہو جائیں، محدث جمع ہو جائیں، شیخ الحدیث جمع ہو جائیں، شیخ التفسیر جمع ہو جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین مبارک کے نیچے جو خاک کا ذرہ آیا ہے اس کے برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے نا۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے
نجران کے مسیحیوں کو اپنی مسجد میں عبادت کی اجازت دی ہے؟ بولو ذرا، آپ کدھر جاؤ گے؟ کوئی راستہ ہے؟ ایک ہی راستہ ہے کہ اسلام کو سمجھو، اور اسلام کو اپنے نظریے سے نہ سمجھو، اسلام کو اسلام کے نظریے سے سمجھو۔ ناظرین، وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی علامہ طاہر محمود اشرفی راولپنڈی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ اپنے خطاب کے دوران ان کا کہنا تھا کہ نظام